مثلا تيمي كان فكر بلا وكين كان فكر شرواني أكثر ما أدري أفعان كان مشاف جوانان و جوانان لأيدي عن تعليم أكثر عن سوى وعشان جانا وعشان جانا كنت كان بقى كم وعشان جانا كنت افغانستان کے دیر ساری مفت کے سانس کرے سوالتی مطالع سوالتی مطالعے دی اگلے وزیفہ نمی کل کی اور لیکن انتقال کی میں سے اختلافات دی سیوکت مانی جوڑی دی اپ کو وزیفہ دو اچھی ہاں تکان وزیفہ دو اچھی دی کم لو انتقابات کی کم تین سر آگا کرے ہاں مجھاکہ تو پختہ نماری میل منولا پختہ نمی جا